Ah, up to the two. Up to the water. Up to the right side. Right. That's it. We catch another bus or did you? Ah, I'll just keep it there. चलते जाओ मैं पीछे आ रहा हूँ बेटा उसके पीछे मैं जा रहा हूँ सीधा ये तो हमारी लाइन तो है कोई अब तो नहीं फिल्म बनाने वाले یا الہی رحم کرو رحم کرو یا اللہ رحم کرو یا اللہ سب کے اوپر رحم کرو یا الہی جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا عطا کرو یا الہی جو لوگ کسی بھی مشکل میں ہیں ان کو مشکل آسان کرو یا الہی جو کسی کو پرابلم ہے کسی کو مشکل میں پڑے ہوئے ہیں ان کا کوئی والی وارث نہیں ہے یا الہی ان کی بھی مشکلیں تم ہی ہو تمہارے سے بڑا کوئی بھی نہیں ہے تم ہی کر سکتے ہو اللہ تعالیٰ اس کی مشکلیں آسان کرو یا الہی جو میرے جاننے والے ہیں جنہوں نے مجھے دعا کے لیے کہا ہے ان کی مشکلیں بھی آسان کرو ان کی بھی جو دلی نیک خواہش ہیں یا الہی اس کو تم پورا کرو ان کی غیبی مدد کرو یا الہی ان کی غیبی مدد کرو یا الہی کی پریشانیاں دور کر دو یعنی اپنا رحم کرو تیرے رحم کی بھیک مانگتی تیرے سوا یا الہی کوئی نہیں ہمارا ہم گناہ گار بندے ہیں سوائے تیرے تیرے اگے ہاتھ پھیلا کے بیٹھے تم ہی کرنے والے
تم ہی کرنے والے اپنے حبیب کا صدقہ. یا رب مصطفیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں یا اللہ ہماری پریشانیاں دور کر, یہ ہماری پریشانیاں دور کر. یا الہی یہ جو وبا آئی ہوئی ہے, یا الہی ہمیں معاف کرو, ہمارے گناہ معاف کرو. یا الہی ہمارے گناہ معاف کرو اور اس کو واپس بھیج دو. یا الہی جو لوگ اس بیماری سے فوت ہوئے ان سب کی بخشش کرنا. یا الہی ان سب کی بخشش کرنا. قسمت اچھی کرو جن کی بچیاں جوان ہیں, قسمت اچھی کرو جن کو جاب نہیں ملی. یا الہی ان کو جاب عطا کرو. چادر زینب کا صدقہ یا الہی بے رحم پر قدم فرما. یا الہی چادر زینب کا صدقہ, حضور کے نواسوں کا صدقہ. یا الہی رحم کر, یا اللہ رحم کر, انہوں رحم فرما. یا اللہ Birmingham.